من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. احباب گرامی سامعین و سامعات، اللہ رب العزت اس کائنات کے خالق بھی ہیں، مالک بھی ہیں، اکیلے ہیں، یکتا ہیں، وحدہ لا شریک ہیں. انسان کو بنایا اور بنانے کے ساتھ اس کی بہترین رہنمائی کی. سبح اسم ربک الاعلی، اپنے خالق اور اپنے پروردگار کی پاکیزگی، صفائی ستھرائی اور اس کے بارے میں اپنی ذہنی پاکیزگی رکھتے ہوئے اپنے زبان پہ اس کی پاکیزہ صفات کا تذکرہ لائیے، جو بہت بڑی بلندیوں کا مالک، سب سے بالا، سب سے اعلیٰ ہے. الذی خلق فسوی، جس کی شان اور جس کی قدرت یہ ہے کہ اس کی تخلیق وہ لازوال ہے. فسوی، اس کی تخلیق کے اندر کوئی نقص نہیں ہے، جو بنایا ہے برابر اور برابر بنایا ہے. والذی قدر فہدی، اور اس کی شان یہ ہے وہ پروردگار کہ جس نے سارے تخمینے، سارے اندازے لگائے اور پورے کے پورے رکھے، اور پھر انسان کی ہر بھلائی کی طرف بہترین رہنمائی کی، اور جو شر تھا اس سے بچنے کے لیے اسے آگاہ کیا. حضرات، ہمارا نماز کے ساتھ جو ایک تعلق ہے اور دنیا کی سب سے بہترین عبادتوں میں سے ایک عبادت، اسلام کا ایک بنیادی رکن، اس میں رب سے کی جانے والی باتیں اگر ان پہ بندہ غور کر لے اور ان وعدوں کو زندگی میں نبھا لے، جہاں وعدہ خلافی ہوئی ہے وہاں توبہ کر لے، اور اپنے بولے ہوئے الفاظ پہ غور کر کے اپنی زندگی کو ان سے جوڑ لے، میرا رب اس کی دنیا بھی بدل دے گا اور اس کی عقبہ بھی سنوار دے گا. حضرات، گزشتہ ملاقات میں ہم نے تعوذ کے حوالے سے ہمارے اندر خالق اور مخلوق کے حقوق کی پامالیوں کے معاملات کو دیکھا، پڑھا، اور اس کے نتائج، اس میں اپنی اصلاح کے لیے کی جانے والی کاوشیں اور محنتیں اور اس کے طریقے اور راستے دیکھے تھے. آج کی ملاقات میں ہم تسمیہ اور سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت کا سبق
उसमें रब के साथ किए हुए वादे और उन वादों की खिलाफ वर्जियां, कमी कुताही को छोड़ के अपनी इस्लाह करके सही की तरफ आने की कावश, इंशाअल्लाह हमारी मुलाकात का मौजू रहेगा। आप और मैं कुरान मजीद की 113 सूरतों के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं और हमें हुक्म यह है, उमूमी तौर पे दीन के जितने भी बेहतरीन काम हैं, अच्छाई और भलाई है, उसमें बरकतें बढ़ जाती हैं जब रब का नाम लिया जाता है, आगाज अल्लाह के नाम से। तो बिस्मिल्लाह ये हमारी आदत नहीं, सिर्फ आदत नहीं, इबादत होनी चाहिए। कुछ भी शुरू करने लगे उसे रब के नाम के साथ मंसूब कर दें। आप यकीन करें, आपका काम भी बड़ा हो जाएगा, इनाम भी बड़ा हो जाएगा। अगर किसी चीज को दुनिया के किसी वडेरे के साथ जोड़ दिया जाए, उसका रेट बढ़ता है। बिस्मिल्लाह विलादत से लेके वफात तक आप और मैं अगर शऊर की जिंदगी जिए तो दुनिया में इससे बड़ा तोहफा कोई नहीं कि बंदा खुद को रब से जोड़े। किसी से भी पूछिए, अगर उसका किसी बड़े से ताल्लुक होता है तो वो अपनी गुफ्तगू में उसका इजहार करता है। इंसान होने के नाते हम रहमान के बंदे हैं। खलकल इंसान, इंसान को रहमान ने बनाया, तो हक भी यह बनता है दुनिया में भूले मत। ये वादा हम छोड़ चुके हैं, क्योंकि सना में वादा किया था, वह तबारक अस्मुक, अल्लाह तेरे नाम की बरकतों को मैं नहीं छोड़ूंगा। मांगनी मैंने है, देनी तूने है। मैं इसकी सिर्फ 2 मिसालें दूंगा कि रब का नाम लेने से फायदा क्या होता है। अल्लाह का नाम तस्मिया, यह जिंदगी को कैसे भरपूर बना देता है। मालिक वही उतारते हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपनी सीरत देते हैं। कहा घर में दाखिल होना हो तो बिस्मिल्लाह पढ़िए, अल्लाह का नाम लीजिए। देखने में छोटा सा जुमला है, पढ़ने में बिस्मिल्लाह। फायदा क्या होगा? इस बिस्मिल्लाह की वजह से अगर आपका यकीन कामिल है, आपसे दर बंद नहीं हुआ, दर खुला है, मेन दरवाजा भी खुला है, घर के दरवाजे भी खुले हैं, कोई लॉक नहीं लगा, आपका रब इस कायनात के शैतानों को उस घर में दाखिल होने से बंद कर देता है, मना कर देता है। रब का नाम लेके जब बंदा अपना कदम अल्लाह के घर में रखता है, उस घर में फिर कोई जिन, जिन्नात, कोई आसेब, कोई साया, कोई फजूलियात, लगवियात, मेरा रब उनके रास्ते बंद कर देता है। कैसे बंद करता है ये उसको पता है। दूसरी चीज, आप जो भी खाने लगे हैं अल्लाह का नाम ले ले, बिस्मिल्लाह, मेरा रब उस खाने में बरकत भी दे देता है और वो खाना आपके जिस्म की सारी जरूरियात पूरी करता है। फूड पॉइजनिंग नहीं होगी, वो लुकमा आपके खिलाफ नहीं जाएगा, वो इबादत बन जाएगा। आपने खाना खाया है, रिज़्क़े हलाल है, पेट में उतारना है, बिस्मिल्लाह, शैतान आपके उस खाने के अंदर बेबरकती वाला मामला नहीं रख सकेगा। हजरत ये 2 मिसालें सिर्फ काफी हैं, बाकी पूरी लाइफ हम तकरीबन बिस्मिल्लाह को भूल चुके हैं। मैंने तो मिसाल दी थी प्रोग्राम जुमे में कि मैंने कुछ ड्राइवर्स को बड़े करीब से होकर के देखा है, अगर कोई चीज अचानक आगे आई है तो ब्रेक लगाते भी बिस्मिल्लाह। आगाज तो बाकी है ही है, अपना इसे तकिया कलाम बनाइए। आने वाले को जहां अस्सलामु अलैकुम बाकी है, बिस्मिल्लाह बोलिए। मैंने 2 दुकानदारों को भी देखा है, गाहक आया है तो बिस्मिल्लाह, पैसे पकड़े हैं तो बिस्मिल्लाह, गले में डाले हैं तो फिर भी बिस्मिल्लाह, जी आज इतने की बरकत पड़ गई है, इतने की बरकत पड़ गई है, अल्हम्दुलिल्लाह।
تو अल्लाह का नाम अपने काम के साथ जोड़ दे। नमाज सिर्फ बिस्मिल्लाह रट्टे का नाम नहीं है, नमाज शऊर का नाम है, जिंदगी और बंदगी का नाम है। इन्न सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। अगर नमाज फहाशी से, मुनकरात से, सय्यात से बचाती है तो रब का नाम जब सामने आ जाए तो बंदे को वैसे ही हया आ जाती है, मेरा रब देख रहा है, शऊर, मेरा रब सुन रहा है। तो अपने मामलात को, जहां इससे पहले बुरे कामों से रुकना है, शैतान से बचना है, कुताहियों से, गलतियों से खुद को रोकना है, शैतान से पनाह मांगनी है, अल्लाह की पनाह में आना है, तो फिर रब के साथ जुड़ के रब के नाम से चलना है। क्योंकि रब रहमान है, रब रहमान है। और रहमान का माना कई दफा बयान कर चुका हूं, लेकिन ज़हन में रखिए, अल्लाह ने अपनी रहमत को 100 हिस्सों में तकसीम करके एक हिस्से को दुनिया में बांट के उसमें से जितनी भी मुअन्नस चीजें हैं उनके पेट में रब ने जो जानदारों के यहां एक रहम रखा है, जहां उनका बच्चा पैदा होता है और पलता है, वो अल्लाह की 100 रहमतों में से एक रहमत का हिस्सा है जो दुनिया की अरबों खरबों मखलूकात पे बांटा गया है। अगर उस मां में इतना प्यार, इतनी रहमत, इतनी तड़प, इतना ख्याल, बच्चों को खिलाना, खुद भूखे रहना, 7 समंदर पार हूं, बूढ़े हूं, फिर भी उनके लिए तड़पना, मुनाजात करना, दुआएं मांगना, ख्याल रखना, मुसल्लों पे बैठना, तो तेरा रब जो 99 रहमतें अपने पास रख के बैठा है, तेरे लिए रख के बैठा है, मेरे लिए उसने रखी है, तो वो रब बिस्मिल्लाह उसके नाम के साथ जुड़, वो रहमान है, रहीम। लेकिन डर भी, इस वादे को याद रखिए, रहीम का लफ्ज बोलते ही धोखा मत खाया करें। हम अक्सर कहते हैं अल्लाह बड़ा रहीम है, अल्लाह बड़ा गफूर है। अल्लाह गफूर है, कोई शक नहीं, अल्लाह रहीम है, इसमें भी कोई शक नहीं, लेकिन आपने 2 मुतजाद चीजों को मिलाया है। रब ने रहमान होने के साथ जो रहीम मिलाया है कि तू रब का है, रब तुझे देगा, फर्मा बरदार है देगा, नाफरमान है देगा, मानेगा वो देगा, मुती है फिर भी देगा। तू बिगड़ के आ, फिरौन बन के आ, वो फिर भी दुनिया देगा। नमरूद बन के आ, वो दुनिया वाफिर देगा। कारून बन के आ, वो खजानों के मुंह खोल देगा, क्योंकि रहमान है। लेकिन अर रहीम, कल कयामत के दिन तेरा हिसाब होना है। अगर रब का बन के, रब के साथ जुड़ के, अल्लाह का फर्माबरदार बन के रब की बंदगी में जिंदगी गुजारेगा, तू हबशे से आने वाला बिलाल भी होगा, जन्नत तेरी है। लेकिन अगर रब से फर्मा बरदारी की बजाय नाफरमानी के रवैये लेके आएगा, नबी का सगा चचा अबू लहब क्यों नहीं होगा, सयस्ला नारन ज़ात लहब, जहन्नम में डाला जाएगा। क्योंकि रब रहीम है, और रहीम होने का तकाजा है कि वो अदल करे। आज रहम उस पे होगा जिसने दुनिया में उस रहमान को रहीम माना होगा, जो उससे डरा होगा। अल्लाह का डर लफ्ज रहीम में होना चाहिए। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे भाइयों, कुरान मजीद की मां सूरह फातिहा उम्मुल कुरान की पहली आयत। जैसे बुनियाद मजबूत होनी चाहिए, बिल्डिंग ऊपर अच्छी जाती है। मैं बड़ी दफा बैठ के सोचता हूं कि कुरान मजीद की 6235 आयात और भी तो थी, अल्लाह ताला ने इस आयत से आगाज क्यों किया? सूरह फातिहा, उसे कुरान, हालांकि ये 5वें नंबर पे उतरी है, या उसे पहले रखा गया, और फिर सूरह फातिहा का आगाज लफ्ज। जो लोग किताबें लिखते हैं, जो लोग रिसर्च स्कॉलर्स हैं, उन्हें पता होता है कि टाइटल क्या होता है और पहला लफ्ज। और जो दुनिया कारोबार करती है उन्हें पता है कि फ्रंट क्या होता है। जितना पुरकशिश होगा, जितनी बिल्डिंग खूबसूरत होगी, उतना लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी। तो ये क्या चीज थी जो अल्लाह ने पूरी दुनिया के अल्फाज की बजाय लफ्ज अलहम्द से आगाज किया है कि तारीफ कर, काबिल तारीफ है, काबिल हम्द है, काबिल सताइश है। और सिर्फ काबिल ही नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, कायनात की सारी तारीफें खालिसतन सिर्फ और सिर्फ तेरे रब के नाम रजिस्टर्ड हैं। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वो अल्लाह जिसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि पूरी कायनात को बनाता भी है, पालता भी है, संभालता भी है, मसाइल को जानता है और वसाइल मुहैया करता है।
اور اس کے وسائل میں خزانوں میں کمی کوئی نہیں، وہ سب کو بیک وقت سنتا بھی ہے، سمجھتا بھی ہے، دیتا بھی ہے، عطا بھی کرتا ہے، کہیں دن کہیں رات، کہیں ہوا کہیں فضا، کہیں سمندر کہیں دریا، کہیں خشکی کہیں تری، جو جہاں رہ رہا ہے پتھر کے بند جہاں کسی طرف کوئی راستہ نہیں، اس کے اندر پڑے ہوئے کیڑے کو بھی وہ روزی دے رہا ہے، رب العالمین۔ تو حضرات ہمارا رب سے ایک وعدہ ہے، اور وہ وعدہ یہ ہے کہ اللہ ہم تیری تعریف کریں گے، تیرا شکر کریں گے، تیرا شکوہ نہیں کریں گے۔ ہماری زندگی کے اندر ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم رب کے شکر گزار نہیں رہے، نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ہم بندوں کے بھی شکر گزار نہیں رہے، ہم رب کے تعارف کو بھلا بیٹھے، بندوں کا بھی تعارف نہیں رہا، ہم خالق کا احترام بھلا بیٹھے، مخلوق کا بھی احترام نہیں رہا، اور خالق کا جو حق دینا تھا ہم نے اس کو کہ اللہ کی تعریف کریں اور اللہ کے بارے میں مثبت سوچیں، وہ حق ہم نے بندوں کا بھی مارا ہے۔ آپ چاروں طرف دنیا میں دیکھ لیں، کوئی بندہ منہ پہ تو تعریف لوگ کر لیتے ہیں، پیچھے تعریف کرنے کو راضی نہیں ہوتا ہے، صرف خامیاں دیکھتے ہیں، نقص دیکھتے ہیں، اور نقائص کی بنا پہ جسے پوچھ لو وہی کہے گا دوسرا گندا ہے۔ میں سینئرز کو ملا تو جونیئرز کے بارے میں بولے، میں نے جونیئرز کو تھوڑا سا پھولا، وہ کھلے تو اپنے سینئرز پہ برسے۔ میں علماء سے ملا، انتظامیہ پہ برسے، انتظامیہ سے پوچھا قرا اور حفاظ پہ برسے۔ میں نے اساتذہ سے پوچھا، شاگردوں پہ بولے، شاگردوں سے پوچھا، اساتذہ کے خلاف زبان میں شکوے، شوہر سے مل کے دیکھا، بیوی کے شکوے، بیوی سے پوچھا، شوہر کے شکوے، حضرات اولاد سے پوچھا، والدین کے شکوے، والدین کے ساتھ بیٹھے اولادوں کے شکوے، ہمسائے کے ساتھ بیٹھے ہمسائے کے شکوے، ایک دوسرے کا رونا روتے روتے۔ اور یہ سبب کیا ہے کہ ہم نے رب کا شکر کرنا نہیں سیکھا، شکوہ کرنا سیکھا ہے۔ جو رب کا حق نہیں دے پاتا وہ بندوں کا حق کیسے دے گا؟ جو رب کا وفادار نہیں وہ بندوں کا وفادار بھی نہیں ہوتا۔ اس آیت کو صرف توحید مت سمجھیے، اس آیت کو صرف توحید ربوبیت یا توحید اسماء اور صفات کے حوالے سے مت دیکھیے۔ بڑی مرتبہ ہم نے اس پہ بات کی ہے کہ اللہ کی الوہیت، اللہ کے اسماء، اللہ کا ذاتی نام اللہ، اللہ کی صفات میں سے توحید صفات، اسماء و صفات میں سے رب کی ایک خوبی ربوبیت، یہ ساری چیزیں ہم نے پڑھی ہیں، لیکن اسے کبھی اپنی زندگی کے رویوں کے ساتھ جوڑے۔ اگر خالق کا یہ حق ہم نے مارا ہے تو مخلوق کا بھی مارا ہے۔ آئیے تھوڑا سا اپنی زندگی کے رویوں کو پڑھنے کے بعد آج سے اللہ کا شکر کرنا سیکھیں، اور اللہ کی تعریف کیسے کرنی ہے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھے۔ کیسے کر گئے وہ تعریف؟ آج ہم کچھ اللہ کی تعریفات پڑھیں گے۔ بھائیو، سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ کی تعریف ہم نے اس میں جھوٹ نہیں لانا۔ رب کو اور اللہ کے رسول کو ضرورت نہیں ہے کہ رب کا اور اللہ کے رسول کا جعلی تعارف کروایا جائے، نہ اس میں ضعیف روایت کی ضرورت، نہ اس میں جھوٹی کہانی کی ضرورت، نہ اس میں کوئی قصہ گوئی کی ضرورت۔ کتاب اللہ اللہ کے تعارف کے لیے اور تعریف کے لیے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور تعارف کے لیے کافی ہے، کیونکہ کائنات کی سب سے بہترین تعریف وہ ہے جو رحمان کرے، جو خود بیان کرے۔ یا محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جائے کہ آپ اپنے رب کی تعریف بیان کریں، حکم ملا ہے آپ کو۔ دیکھیے اللہ نے کیا کہا، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اذا جاء نصر اللہ والفتح۔ محبوب دیکھیے آپ کے پاس رب کی مدد کیسے آئی ہے، کیسے آئی ہے۔ اور میرے محبوب جب کر رہے ہیں نا عمرہ اور آپ حج پہ ہیں، وہی صفا پہاڑی جس پہ چڑھ کے آپ نے کہا تھا ایھا الناس، لوگو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا وتملک العرب والعجم، لوگو ایک اللہ کی وحدانیت اور الوہیت اور یکتائی کا اقرار کر لو، پاس رکھو، لحاظ رکھو،
तुफलिहू, तुम कामयाब हो जाओगे। व तमलिकुल अरब वल अजम, अरब व अजम तुम्हारे कदमों में होंगे, तुम उनके मालिक होंगे। कौम नहीं मानी थी, सजाएं दी, लड़े, जंगे, गजवे, सरिये, बहुत कुछ हुआ, लेकिन मेरे महबूब जब फतेह मक्का के साथ आते हैं, पता है जुमले क्या थे? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहदा। मैं आज किसी बड़े हुक्मरान की, अपने यारों में से किसी यार की, रिश्तेदारों में से किसी रिश्तेदार की नहीं, अकेले अल्लाह की तारीफ करने लगा हूं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहदा। हम रुकते हैं तो इसे वहदा पढ़ते हैं, वगरना वहदहू है। मैं उस अल्लाह की तारीफ कर रहा हूं जो अकेला है, जिसका सानी कोई नहीं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहदा नसर अब्दा। उसने अपने बंदे की, मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद की है। वह अंजज़ वादा, उसने जो वादे किए थे वो वादे निभाए हैं। वह अंजज़ वादा वह हज़मल अहज़ाब वहदा। ये जितनी जमातें, 12 के 12 कबीले, ये सारे गिरोह, पूरा अरब, सारे मुशरिकीन, उनके मुआविनीन, जितने यहूद, जितने नसारा, ये सारी की सारी दुश्मन ताकतें, उनकी मिली हुई जमातें और उनके गिरोह, वह हज़मल अहज़ाब वहदा, उन सबको अगर शिकस्त दी है तो मेरे अकेले रब ने दी है। हजरात, कहा जा सकता था, मैंने, जैसे हम कहते हैं, मैंने खुद ही तराशे हैं मंजिल के संगोराह, हम वो नहीं कि जिनको जमाना बना गया। आपने अपने कोई ऐसा जुमला नहीं बोला, कहा अल्लाह तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरा तारुफ ये है। ओ मक्का वालों सुनो। और ये कब बोला है? जब आप सफा पहाड़ी पे चढ़े और सुन्नत बन गई आपके लिए और मेरे लिए, उम्रा करते हुए, हज करते हुए, तवाफ के बाद जब सफा पे चढ़ने लगे, इन्न सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियां हैं सफा मरवा। अब्दाउ बिमा बदा अल्लाहु बि, मैं वहीं से आगाज करता हूं जिसमें अल्लाह ने आगाज जहां से किया है, सफा से। लेकिन वहां जो जुमले बोले, रब की तारीफ और तारुफ में बोले, रब का शुक्र अदा किया, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। शुक्र सीखिए, तारीफ सीखिए, अल्लाह के साथ शुक्र वाले रवैये, और अल्लाह के शिकवे छोड़िए। मेरा ईमान है अल्लाह ताला आपको सब कुछ वो लौटाएगा जो आपसे छिन गया है, जो आप मांगते हैं, जो आपने नहीं मांगा। लेकिन रब के साथ शिकवे छोड़ दें। अल्लाह शुक्र के लिए है, शिकवों के लिए नहीं है। मैं अगर मिसालें दूं अपनी सोसाइटी की शिकवे की तो बड़ी सारी हैं। औलाद को शिकवा है कि मेरे ये मां बाप नहीं होने चाहिए थे। जो दीनदार लोग हैं ना, मैंने उनकी औलादों को देखा है, अक्सर व बेशतर ये शिकवा होता है, सारी दुनिया दुनिया कमा रही है और हमारे मां बाप को पता ही नहीं था, ये भी कुछ तवज्जो दे लेते हैं। मजाक के लिए, शिकवों के लिए बाप, उसकी शादी में रुकावट उसका अब्बा था। ये काश तू मेरा बाप ना होता। औलाद बाप को मुंह पे कहती है, माओं को कहते हैं अम्मा तेरे अंदाज ठीक नहीं है, इससे बेहतर था तू ना होती, हमारी मां कोई और होती। इदारों से शिकवे हैं, ये इदारा हमारा अच्छा नहीं है। स्कूलों से शिकवे हैं, कॉलेजेस से, मदारिस से, मसाजिद से शिकवे हैं, उलमा से, खुतबा से, अवाम से शिकवे हैं। हम अपनी जात पे भी राजी नहीं है। नसुल्लाह, ये लोग जब रब को भूले, फअनसाहुम अनफुसहुम, अल्लाह ने इनको अपनी जानों का मामला भुला दिया। लोगों, शिकवों की मिसाल, थोड़ी सी बीमारी आए, मालूम नहीं ये दुख मेरे लिए लिखा था। मैं आज ही सुन रहा था, एक बड़े पढ़े लिखे आदमी की बात कर रहा हूं, आम आदमी की नहीं। कहने लगा जी मुझे रब से शिकवा है कि मैंने रब से जब भी जो कहा है उसने नहीं सुनी, मुझे शिकवा है। अल्लाह अकबर, तूने जो रब से नहीं कहा, जो रब ने दिया है, उसका कभी शुक्र ज़हन में आया? जाइए पूरी दुनिया से भेजा मांगिए, जो दिमाग रब ने दे दिया, जितना इसमें डेटा के लिए तुझे वुसअतें दे दी, उस पे कभी अल्लाह पे प्यार आया? कभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जुबान पे आया? सोच कभी जिस रब ने बाल मुफ्त में दे दिए,
उस पे कभी प्यार आया, रब का शुक्र जहन में आया? जिसने पेशानी अता कर दी, ये जिल्द अता कर दी और उसमें बेशुमार पहलू और उसके फंक्शन रख दिए, क्या उस रब का कभी शुक्र और प्यार जहन में आया? जिस रब ने कान और कानों की समात दे दी, मुफ्त में दे दी और इतने खूबसूरत बना डाले और इतना बेहतरीन निजाम उसमें डाल दिया, क्या उस रब का प्यार और उसकी कभी तारीफ जहन में आई? जा पूछ दुनिया से इस आंख के डेले की कीमत, जा पता कर ये दुनिया के रंग। मैं आज ही अपने एक प्रोफेसर साहब के साथ बैठा था, नाबीना है, तो मुझे कह रहे थे दुनिया में दो चीजों का तसव्वुर हमें कोई माई का लाल दे ही नहीं सकता, रब जब तक नहीं देता। हमें रंगों का कोई पता नहीं कि रंग क्या होते हैं, सफेद क्या है, काला क्या है, सुना जरूर है लेकिन इदराक नहीं है। शुक्र करें, शुक्र करें, शलवार और कमीज के कपड़े में थोड़ा सा भी फर्क होता है तो पहचान लेते हैं, शेड में फर्क आता है तो पहचान लेते हैं, ये लाइट है ये डार्क है पहचान लेते हैं, ये धूप है ये साया है पहचान लेते हैं, ये हमवार जगह है आगे गड़ा है पहचान लेते हैं, स्पीड में जाते हुए आगे गटर है तो कट लगा के मोड़ लेता है, ये पहचान। कभी शुक्र किया कर अल्लाह ने तुझको इतनी हिम्मत दी है और तेरे कान के अंदर जो एक पानी के कतरे के बराबर, कोई एक आंसू के बराबर जो रखा है तेरे लिए बैलेंस करने के लिए, वगरना पैर उठाता लड़खड़ा के गिरता, खड़ा होता बैलेंस ना होता। जिस रब ने तुझे ये पांव की एड़ी के पीछे जो पट्ठा दिया है, अगर इस एक पट्ठे की कदर का तुझे पता चल जाए ये असबा कितना है, कितना पावरफुल है, ये कट जाए तो क्या बनती है, कैसे बंदा अनबैलेंस होता है, कैसे लड़खड़ाता है, पता कर। जिनकी उंगलियां कटी हैं पता कर, जिन्हें शुगर की वजह से टांगे कटी हैं मालूम कर, जिनके हादसे में बाजू कटे हैं असल नहीं मिल सकी। कितनी दुनिया है, दौलत सारी लगा के एक पांव असली नहीं लगता, नाक कट गई नाक असली नहीं। जिस रब ने मां के पेट में ये सब दिया है, तुझे जुबान दी है, जुबान कई उस पे बोलने की तौफीक दी है, वगरना बड़े सारे हैं जो जुबान है गूंगे हैं, कान लगे हुए हैं बहरे हैं, आंखों के डेले हैं मगर दीदे नहीं हैं, बीनाई और रोशनी नहीं है, सर का थोपड़ है मगर अंदर अकल नहीं है, गले बने हुए हैं मगर वो लुकमे को अंदर निकल नहीं सकते, नाक बनी हुई है, खुशबू का एहसास और इदराक नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उनको भी देख जो रब ने दिया है, सिर्फ महरूमियां देखे। तू कितना कीमती है, कितनी अल्लाह की तेरे ऊपर आताएं हैं। कभी सीने को देख, कभी फेफड़े को देख, अंदर के निजाम और सिस्टमों को देख, जिगरी बना है कभी जिगर को देख, कभी अपने कल्ब और दिल की धड़कनों को महसूस कर, कभी रब के दिए हुए मुफ्त के खून को। कितनी बोतलें तेरे वजूद में डाल दी हैं, एक बोतल की जरूरत पड़ती है क्या प्रॉब्लम आती है, कितने तरले करने पड़ते हैं, किस किस को कहना पड़ता है, कितना बेबस होता है बंदा। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का शुक्र करना सीखें। जिस दिन रब का शुक्र करना आ गया, बंदों के भी शुक्र आ जाए। और भाइयों, इसके लिए तारीफ में आए। बाप जैसा भी मिला है, अल्लाह को कहें रदी तो बिल्लाहि रब्बा, अल्लाह मैं तेरे रब होने पर राजी हूं, तूने मुझे ऐसा बाप दिया है। अल्लाह मैं तेरे रब होने पर राजी हूं, तूने मुझे ऐसा उस्ताद दिया है। अल्लाह मैं तेरे रब होने पर राजी हूं, आईने के सामने खड़ा होकर कहें अल्लाह तूने मुझे ऐसा धड़ ऐसा वजूद दिया है। अल्लाह मैं राजी हूं तेरे अल्लाह होने पे, रब होने पे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह कितना सेहतमंद बनाया है, ताकतवर बनाया है। अपने से कमतर को देख के कभी एहसास किया कर, जिसकी टांगे नहीं है, जो मफलूज है, जो है महरूमियों का शिकार है, उसको देखा कर। अगर तेरे हाथ में एक खुश्क रोटी है तो उसे देख जिसके पास ये भी नहीं है। अगर हाथ में खुश्क टुकड़ा है रोटी का तो उसको देख जिसको ये टुकड़ा भी मुयस्सर नहीं है। कितनी दुनिया है, कितनी दुनिया है जो रात को सोती है तो ऊपर लिहाफ नहीं होता। अगर आपके ऊपर लिहाफ है, कंबल है, नीचे नरम गद्दा है, बिस्तर है, तो कहें अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह तेरा शुक्र है मैं उन लोगों से तो अच्छा हूं जो बगैर बिस्तर के लेटे हुए हैं। कितनी दुनिया है जिनको रात को गोलियां खा के भी नींद नहीं आती। अगर आपको लेटते ही नींद आ जाती है, रब का शुक्र करें कि आपकी चार्जिंग का सिस्टम दुरुस्त समत में काम कर रहा है। सारी सारी रात जागते हैं, दिन को जागते हैं, कई कई घंटे जागते हैं,
کتنی کتنی میڈیسن لیتے ہیں پھر بھی نہیں، وہ جی غم میں اتنا ہے، مسائل یہ ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس نوازش، اور پتہ کیجئے اللہ نے آپ کو رات دی ہے، کتنی دنیا ہے جن پہ رات نہیں آتی، ترستے ہیں رات کے اندھیرے کو۔ اگر دھوپ ملی ہے ترستی ہے دنیا اس دھوپ کو۔ چند دن رہی ہے نا ذرا دھند، کیسے ترسے ہوئے تھے۔ تو جہاں 6 مہینے یہی حالت رہتی ہے وہاں پتہ کریں اللہ نے آپ کو کن نعمتوں سے نوازا ہے، اللہ نے کتنی آسائشوں سے نوازا ہے۔ ان چیزوں کے اوپر آئیں۔ اگر آپ نے دن میں 3 مرتبہ روٹی کھا لی ہے شکر کریں، بڑی دنیا کو میسر نہیں ہے۔ میرے دائیں بائیں ارد و گرد ایسے لوگ رہتے جو لوگوں کے گھروں سے پکوانوں کی خوشبو کو سونگ کے گزارا کرتے ہیں۔ میں کوئی باہر کی دنیا کی بات نہیں کر رہا، اپنی اسی سٹی کی بات کر رہا ہوں۔ کبھی سرد ٹھنڈی راتوں کو اپنے بڑے بڑے محلات نما کوٹھیوں سے باہر نکل کے کبھی بالکونی سے جھانکنا، آپ کے اڑوس پڑوس میں بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے جھونپڑے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، کتنے خوبصورت لباس زیب تن کر کے نکلتے ہیں۔ آئیے ابھی میرے ساتھ آئیے اسی نہر کے اوپر، باؤنڈری ہے نا، سڑک سے تیز دوڑتے ہوئے نظر نہیں آتا، اسی چھوٹی سی دیوار کے اندر دیکھیے کتنی دنیا پڑی ہے جن کے اوپر پورے کپڑے نہیں ہیں۔ آج کی رات چیک کر لینا، آج کی رات یہ نشاط آباد کے پل کے نیچے آنا، کتنی گندگی اور کتنی غلاظت میں، پو اور مگر کی ان راتوں میں اگر چادر کے بغیر لوگ لیٹے ہیں تو اللہ کا شکر کریں کہ اللہ نے آپ کو بہت کچھ دیا ہے۔ نماز بہت کچھ سکھاتی تھی، نماز نے شکوے نہیں شکر۔ اللہ میں نے رات بہترین گزاری ہے، تیرے در پہ آ گیا ہو۔ تہجد کس لیے ہے؟ رات کا شکر ہے۔ فجر کس لیے ہے؟ اللہ تو نے تہجد پڑھنے دی ہے، اس کا شکر ہے۔ اشراق کس لیے ہے؟ اللہ آج میرے اوپر نیا سورج طلوع ہوا ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ چاشت اور ضحیٰ کس لیے ہے؟ اللہ یہ سورج بڑے لوگوں پہ طلوع تو ہوا ہے مگر چڑھ نہیں سکا، اللہ میں ابھی بھی زندہ ہوں، بولتا ہوں، چلتا ہوں، پھرتا ہوں، کھاتا ہوں، اللہ تیرا شکر ہے۔ یہ ظہر کس لیے ہے؟ اللہ تو نے چاشت اور اشراق اور فجر کے مہلت دی ہے۔ اللہ سورج سر پہ آ کے ڈھل گیا ہے، ایک اور موقع مل گیا ہے زندگی کا، اللہ تیرا شکر ہے۔ عصر کس لیے ہے؟ اللہ یہ ڈھلتے اور زرد ہوتے ہوئے سورج بہترین وقت بڑوں کے اوپر یہ ہو گیا، اللہ تیرا شکر ہے۔ یہ مغرب کس لیے ہے؟ اللہ رات کا آغاز ہوا ہے، میں ابھی زندہ ہوں، میرا نام زندوں میں ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ یہ عشاء کس لیے ہے؟ اللہ اس رات کا افتتاح اچھا ہوا ہے، تیرا شکر ہے۔ اور پھر لیٹتے ہوئے اللہم بسمک اموت واحیا، میرے اللہ سارا دن بھی تو نے دیا، رات کا آغاز بھی دیا، میرے ہاتھ میں کچھ نہیں، بستر پہ لیٹنے لگا ہوں، زندہ اٹھ جاؤں تو تیری رحمت، مر جاؤں تو میرے حال پہ رحم کرنا، مر جاؤں تو میرے حال پہ رحم کرنا۔ گناہ کرتے ہوئے لیٹے، شاکر نہیں، جرم کرتے ہوئے لیٹے، شاکر نہیں، بے حس ہو کے لیٹے، شاکر نہیں۔ ہماری راتیں کیا کچھ نہیں ہمیں دیتی، اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں۔ کیسی ہیں راتیں؟ آپ اور میں اپنی راتوں کو دیکھیں، یہ رات کے جس نے پردے ڈالے ہیں، جس نے اندھیرے کر دیے ہیں، ان پردوں والے رب ستیر کو کبھی یاد کریں۔ اللہ تیری رحمت، تیرا کرم، تیری عطائیں، تیری نوازشیں، آئیے الحمدللہ رب العالمین۔ باقی ٹائم میں محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کے سامنے کھڑے ہو کے نا رب کی تعریفیں کرتے اگر دیکھتا ہوں۔ پیچھے ہم نے ثنا میں صرف ایک دعا پڑھی تھی، اور وہ کیا تھی؟ سبحانک اللہم و بحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ مگر محبوب جب نماز میں آتے کس کس اسٹائل میں، کیسی کیسی ورائٹی میں شکر کرتے اور اللہ کی تعریف کرتے۔ قربان نہ جاؤں اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جس کا نام رب نے آسمانوں پہ احمد رکھا ہے۔ فرشتوں سن لو میری سب سے اچھی تعریف، سب سے زیادہ تعریف، سب سے بہترین تعریف اگر کوئی بندہ کرتا ہے تو وہ محمد ہے، جسے زمین والے محمد کہہ کے، اور اس کی تعریف پوری دنیا میں سب سے زیادہ میں نے کروانی ہے، کیونکہ وہ احمد ہے اور میں نے اسے کائنات کا محمد بنا دیا ہے۔ میرا احمد کائنات کا محمد، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے
अल्लाह के सामने आके खड़े होते हैं। तेरी मेरी तरह अकड़ नहीं है, ना वो शिया बन के खड़े हुए ना सुन्नी बन के, तेरी मेरी बांट है, तकसीम है, अल्लाह समझ दे दे। वो रब के बंदे बन के खड़े हुए। तू भी रब का बंदा बन के अल्लाह के घर में आया कर, मैं भी आया करूं। आप हाथ उठाते हैं, कंधों के बराबर ले जाते हैं। अल्लाह तुझे तौफीक दे, मुझे भी तौफीक दे। काना यरफउ यदैहि हज़वा मनकिबैहि, मेरे आका की रफुल यदैन करने का, रब के सामने सरेंडर होने का, हैंड्स अप करने का स्टाइल महबूब के सहाबा ने नकल किया। आपके हाथ कंधों के बराबर या थोड़ा ऊपर कानों की लौ के बराबर, मगर इन दोनों हथेलियों का रुख किबले की तरफ, ऐसे नहीं, कोई और अंदाज में नहीं, बिल्कुल ऐसे भी नहीं, ऐसे भी नहीं, कंधों के बराबर या कानों की लौ के बराबर, हथेलियां किबले की तरफ। फिर मेरे महबूब ने अपना सीने पे यूं हाथ रखा है बायां, और उसके ऊपर दायां, अला कफ़्फ़िही व रुस्ग़िही व साइदिही, इस हथेली की बैक साइड पे, व रुस्ग़िही इस जोड़ पे, व साइदिही इस कलाई पे, यूं आपका हाथ आया है। और दूसरी अदा मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अल बुखारी, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का यूं हाथ है। इन दोनों में से कोई अंदाज। और मेरे महबूब की नजरें सजदे वाली जगह पे पड़ गई हैं, झुक गई हैं, और आप कहते हैं अल्लाहुम्मा। रब की तारीफ होने लगी है, अल्लाह को मनाया जाने लगा है। पहले जुमले आप सुन चुके, 5 तारीफें रब को दी, और दरियाओं को कूजों में बंद कर दिया जब कहा सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। मुहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी में अल्लाह का नाम लेके तारीफ करते हैं, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाइश। मेरे अल्लाह, मैं मोहम्मद दरखास्त करता हूं, तेरा बंदा तुझसे मांगता हूं, अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से और मेरे गुनाहों को मुझसे दूर कर दे। यारो सोचिए, तारुफ रब का हो रहा है, गुनाहों से दूर कौन करता है? अल्लाह। तौफीक कौन देता है? अल्लाह। मांगता कौन है? बंदा। गुनाहों से दूर होने का इरादा हो तो रब दूर कर भी देता है। गुनाह भी कोई नहीं है। मैंने तो नहीं सुना महबूब ने कोई गुनाह किया, गुनाह कोई नहीं, मगर क्या कह रहे हैं? अल्लाहुम्मा बाइद बैनी। और हम सारे जुर्म करके भी माशाअल्लाह नहाए धोए हुए, हम सोचते मैं तो कुछ नहीं किया। भाई मैंने क्या किया है? मैं गलत हूं ही नहीं, ये सारी गलती तेरी है, मेरी नहीं। भाई की है, मेरी नहीं, बाबा की है। मैं गलत नहीं, मेरे से छोटा गलत है। मैं गलत नहीं, मेरे से बड़ा गलत है। मैं ठीक, मेरी बीवी गलत। हमने हमेशा यही समझा मैं ठीक हूं, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया कमा बाअदत बैन अल मशरिक वल मगरिब। ऐ मेरे अल्लाह, मशरक और मगरब के दरमियान जितने फासले डाले हैं तूने डाले हैं, मेरे गुनाहों के और मेरे दरमियान भी इतने ही फासले डाल दे, इतने ही फासले डाल दे। भाई एक बंदा दूर रहता हो, बदकता हो, घबराता हो, परेशान होता हो, मांगता हो, तौफीक लेता हो, रब की तारीफ पेश करता हो, क्या ख्याल है? फिर दिल करेगा? सीने में जलन हो रही हो और आपको कोई कहे मिसालेदार चीज खा ले, आप क्या कहते हैं? लाइए बिस्मिल्लाह। नहीं यार, मैनू ना प्रॉब्लम है, बवासीर हो, और कोई माशाल्लाह मिर्ची वाली बड़ी खूबसूरत सी चटनी दे, टेस्टी हो, स्पाइसी हो, आप लेते हैं? मैं और आप नहीं लेते। अगर गुनाह की तकलीफ का एहसास हो जाए कितनी है, और इसकी जलन का एहसास हो जाए, जहन्नम की आग का ईंधन बनने का अगर डर पैदा हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। महबूब अपने रब से कह रहे हैं अल्लाहुम्मा नक्किनी मिनल खताया कमा नक्कैत थौबल अबयद मिनद दनस, या दूसरी रिवायत में कमा युनक्का थौबुल अबयद मिनद दनस। अल्लाह, मैं ये चाहता हूं कि तू मुझे ऐसे गुनाहों से धो, ऐसे साफ कर जैसे कपड़ा सफेद होता है, मैला हो जाता है, दाग लग जाते हैं, काला कोई उसके ऊपर जो है वो दाग होता है, मगर धो धो के रगड़ रगड़ के साफ कर करके जैसे धोबी कपड़े को साफ कर देता है, मेरे रब मुझे मेरे गुनाहों से साफ करते, पाक करते। हजरात देखिए, अल्लाह के साथ
اپنی غلطی کا ادراک ہو رہا ہے، خود کو ماٹھا کر کے کمزور کر کے پیش کیا جا رہا ہے، رب کو پاک ماننا ہے۔ اللہم اغسلنی من خطایائی، اللہ مجھے میرے گناہوں سے دھو، بالثلج والماء والبرد۔ یہ 3 دھلائیاں کیوں کروائی ہیں محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ تعریف دیکھیے، کہا اللہ سے جا رہا ہے، کسی پیر فقیر کو نہیں، کسی بزرگ ہستی کو نہیں۔ میرے محبوب کے 1.25 لاکھ بزرگ تھے، کہا جا سکتا تھا کہ جناب آپ یہ ایسے کر دیں، ایسے کر دیں جیسے ہم کرتے ہیں۔ اللہ کو کہا جا رہا ہے، اللہ کو کہیے، عادت بنائیے، یہ نماز ہے، یہ دروس نماز ہے، یہ پیغام نماز ہے، یہ تیرے لیے ایک میسج ہے، اس کو سوچ اور پڑھ۔ اللہ مجھے گناہوں سے دھو، پہلے کہا بالثلج، اللہ برف سے دھو۔ میں نے اس لفظ کے اوپر بڑی گہرائی سے دور تلک دیکھنے کی کوشش کی، ڈکشنریاں کھولی، معانی کو دیکھا، محدثین کی شروحات کو پڑھا، اور پھر جا کر کے وہاں کھڑا ہوا جہاں برف باری ہوتی ہے۔ تھوڑی دیر پہلے کئی رنگ تھے، کوئی سبز تھا، کوئی براؤن تھا، کوئی کالا تھا، کوئی مٹیالہ تھا، کوئی کسی کلر کا، لیکن جب برف باری شروع ہوئی نا تو پھر سب چیزیں ہی سفید نظر آنے لگیں۔ درخت بھی سفید ہو گئے، پہاڑ بھی سفید ہو گئے، زمین بھی سفید ہو گئی، کالے سر کے بال بھی سفید ہو گئے، ہر چیز۔ اور وہ ثلج جو ہے نا، جب گرتی ہے ہلکی ہلکی فوار کے ساتھ تو بھلی لگتی ہے، اس کے اندر وہ والا معاملہ نہیں۔ اللہ اپنی رحمت کی برف باری کی چادر اوپر ڈال دے۔ اللہ میرے گناہوں کو ایسے دھو داغ چھپ جائیں، میرا داغ کوئی نہ دیکھے، میرا جرم جو ہے اللہ اس کو چھپا لے، اللہ اپنی دامن عافیت میں لے لے۔ والمائی، والماء، اچھا اللہ اگر برف باری کے بعد بھی کچھ بچ جائے نا تو پھر پانی سے دھونا، اپنی رحمتوں کے پانیوں سے۔ اچھا اللہ اگر پھر بھی کوئی داغ بچتا ہے نا، تو میں نے دیکھا ہے جب اولے گرتے ہیں نا، ہوتے وہ بھی سفید ہے، لیکن وہ جو بچی کھچی چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹی موٹی فصلیں، پتے رگڑ کے رکھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے اولوں کے ساتھ، بہرحال میرا گناہ باقی نہ رہے، رگڑ رگڑ کے، مانج مانج کے، رحمتوں سے، پیار سے، محبت سے، اللہ بہرحال مجھے گناہ نہیں چاہیے، مجھے گناہ سے پاک کر دے۔ اعتراف ہے کہ اللہ مجھ سے گناہ ہو سکتا ہے، مجھ سے گناہ ہوتے ہیں، میں غلطی کا معترف ہوں، تیری تعریف کر رہا ہوں، تو سبحان ہے، تو پاک ہے۔ اللہ تو اپنے بندوں کو سزا نہیں دینا چاہتا، تو بچانا چاہتا ہے۔ 99 حصے رحمت تیرے پاس ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو رحمان ہے، میں تجھ کو مانتا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین، تو پالن ہار ہے۔ اللہ تیرے بندے سے کمی بیشیاں ہو جاتی ہیں، معاف کر دے۔ ان چیزوں کو اگر ہم نوٹ کریں، صحیح البخاری کبھی پڑھ کر کے دیکھیں تو یہ چیزیں بھی ملیں گی۔ اسی طرح میرے محبوب ایک اور ادا اپنے رب کے سامنے لے کے آتے ہیں، عاجزی، مسکینی۔ اپنے رب کو کہتے ہیں وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا۔ آپ کو ساری دنیا بلا رہی ہو، چاروں طرف 360 اینگل سے لوگ کھڑے آواز دے رہے ہوں، لیکن آپ سب کو چھوڑ کے کسی ایک کی طرف چہرہ کر کے، رخ کر کے، توجہ کر کے، اقبال کر کے، منہمک ہو کے، اسی میں گم ہو کے کھڑے ہو جائیں تو اس کی کوئی ویلیو تو ہوگی نا۔ اللہ اکبر۔ محبوب کہتے ہیں وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے ساری کائنات کے سارے رخ چھوڑ کے اپنے چہرے کو اپنے رب کی طرف موڑا ہوا ہے، جو آسمانوں کا مالک، جو زمین کا مالک، جو ان کو پیدا کرنے والا ہے۔ حنیفا، خالصتاً اللہ کے لیے۔ وما انا من المشرکین، میں مشرک نہیں ہوں۔ حضرات اللہ کے ساتھ اپنا تعارف پیش کیا کریں، اللہ کی تعریف کیا کریں۔ اللہ تو آسمانوں کو بنانے والا اکیلا، زمینوں کو بنانے والا اکیلا، اللہ تیرا کوئی شریک نہیں۔ اللہ میں خالصتاً مخلصتاً، اللہ میں مخلص ہو کے، موحد ہو کے، ایک اکیلا تجھی کو اپنا الہ اور معبود مانتا ہوں۔ مشرکوں والا کوئی جملہ میری زبان سے نکلا ہے تو معاف کر دے، میں مشرک نہیں ہوں۔ بھائی کہہ نہیں سکتے، ہم بول نہیں سکتے کہ اللہ اگر کوئی ایسا ہو بھی ہے کہ میں مشرک نہیں ہوں۔ مومن مشرک نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی جملہ نکل گیا ہے غلطی میں، لاشعوری میں، ہم تو جان بوجھ کے بھی بولتے ہیں کہ تو رب کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے، رب تو بوری کے اولے ہے، کیا نہیں کرتے؟ میں وہ حفوات اپنے سٹیج پہ بیان نہیں کر سکتا جو دنیا میں اللہ کے ان مرے ہوئے بندوں کے بارے میں رب کو پیچھے ہٹا کر کے معلوم نہیں کیا کیا نہیں جو بولا گیا ہے۔ وما انا من المشرکین، حالانکہ نماز تو پڑھتے، نماز کا اقرار تو ہے،
مگر یہ جملے نہیں اللہ کی تعریف. ان صلاتی، کبھی اللہ کو کہا کریں اللہ یقیناً یقیناً میری نماز ونسکی، میری ہر قربانی، ومحیائی، میری پوری زندگانی، ومماتی، میری موت کا ایک ایک پل، میرے سکرات ما بعد الموت، للہ رب العالمین، اللہ وہ صرف تیرے لیے ہے. الحمدللہ رب العالمین، جو رب العالمین. اللہ کو کہا کریں اللہ میری زندگی تیری دی ہوئی، تیری عنایت. اللہ جو میں قربان کرتا ہوں، جو پیسہ دیتا ہوں، جو مال دیتا ہوں، جو بکرے چھترے ویڑے دمبے ذبح کرتا ہوں، اللہ جو میں ویلفیئر کے کام کرتا ہوں، اللہ جو میں بانٹتا ہوں، اللہ جو تو نے مجھ کو ہاتھ دیا ہے، اللہ جو تو نے میری جیبیں بھری ہیں، اللہ جو تو نے میرے گودام بھرے ہیں، اللہ جو میرے بینک بیلنس بنے ہیں، اللہ تیرے ہیں، تیرے دیے ہوئے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیائی ومماتی للہ رب العالمین. میرا وضو تیرے لیے، میرے ہاتھ دھونے تیرے لیے، کلی کر کے سوچ یہ تیرے لیے، ناک جھاڑ کے دیکھ یہ تیرے لیے، چہرہ دھو کے دیکھ اور کہہ یہ تیرے لیے، بازو دھو اور کہہ یہ تیرے لیے، سر کا مسح کر اور کہہ یہ تیرے لیے، قدموں کا دھونا تیرے لیے، انگلیوں کا خلال تیرے لیے. اللہ یہ دعائیں تیرے لیے، اٹھتے ہوئے قدم تیرے لیے، نماز میں آ کے کھڑا ہونا تیرے لیے، ثنائیں تیرے لیے، فاتحہ تیرے لیے، یہ صورت ملانی تیرے لیے، میرے رکوع تیرے لیے، کبریائی کے تذکرے تیرے لیے. قل ان صلاتی، میری نماز میں سجدے تیرے لیے، میرے تشہد تیرے لیے، سلام پھیرنے تیرے لیے. ونسکی، میری ایک ایک مالی قربانی، جانی قربانی، میری محنت، میری کاوش. ومحیایا، میری زندگی کا پل پل، میرا جینا، میرا رہنا، میرا سہنا، میرا اٹھنا، میرا بیٹھنا، میرا چلنا، میرا پھرنا، میرا ملنا، میری سیاست، میری قیادت، میری امامت، میری ریادت، اللہ میرے رشتے، یہ سب تیرے لیے. وہ مماتی، بستر پہ مروں تو تیرے لیے، میدان جہاد میں مروں تو تیرے لیے. اللہ کسی حادثے میں اللہ نہ کرے، اچانک موت سے پناہ مانگتا ہوں، پھر بھی موت آئے تو تیرے لیے. اللہ مجھے آخری پل کا پتہ نہیں، وہ پل بھی اپنے لیے کر دے. لا شریک لا، اس رب کے لیے جس کا شریک کوئی نہیں. حضرات اللہ کے تعارف میں سب سے بڑا تعارف یہ ہے کہ وہ اللہ ہے، دوسرا بڑا تعارف یہ ہے کہ وہ وحدہ ہوا ہے، اور تیسرا بڑا تعارف یہ ہے کہ لا شریک لا، وضاحت کیجئے اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اللہ اسی کا تمہیں حکم دیا گیا ہوں، یہ میں خود نہیں کر رہا، تیرا آرڈر ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اللہ میں مسلمانوں میں سے ہوں، اللہ میں مسلمانوں میں سے ہوں. جماعت المسلمین نہیں، معذرت کے ساتھ، اللہ میں ماننے والوں میں سے ہوں، میں جھکنے والوں میں سے ہوں، میں مطیع ہونے والوں میں سے ہوں، میں لوگوں کو مسلمان بنانے والوں میں سے ہوں، اللہ میں ان کو قریب کرنے والوں میں سے ہوں. میں کفر کے فتوے لگانے والوں میں سے نہیں. کفریہ افعال بتاؤں گا، اسلام کی سیفٹی بتاؤں گا، ایمان اور عقیدہ بتاؤں گا، میں ایمان اور اسلام کے عناصر بتاؤں گا. محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعائیں کرتے، اللہم انت الملک، اللہ تو بادشاہ، اللہ تو بادشاہ، اللہ تو بادشاہ. اور کچھ نہ ہو تو پنجابی میں کہتے رہا کرو، عربی میں بولو، اللہم انت الملک، اللہم اے میرے اللہ انت الملک. پھر ساتھ یہ بھی کہا کرو لا الہ الا انت. کیوں افضل الذکر ہے کہ افضل الذکر لا الہ الا انت. لا الہ، مچھلی کے پیٹ میں بھی کیوں نہیں نبی گیا ہوا تو لا الہ. کہیے یہ جملے، اللہم انت الملک، میرے بادشاہ، میرے بادشاہ. کسی کو کہہ دینا جی تسی بادشاہ جے، ہم نے تو اس کا معنی ایک الٹ بھی پنجابی میں لے رکھا نا، کہ جب ماں باپ کو بولنا ہو تو کہہ دیتے ہیں جی یہ بادشاہ لوگ نے، عمر وڈیری ہو گئی ہے. اس معنی میں نہیں، اللہ تو بادشاہ، تیری ملکیت. کیا معنی ہے انت الملک؟ اللہ میری جان کا مالک تو، میرے باپ کا مالک تو، میری زمین کا مالک تو، میرے پیسوں کا مالک تو، میری فیکٹری کا مالک تو. اللہ میرے ہاتھ میں جو کچھ دیا ہے اس کا بھی مالک تو، میرے ہاتھ کا بھی مالک تو، میری جیب کا مالک تو.
اللہ میری کل کائنات کا مالک تو ہی مالک، لا الہ الا انت، کوئی اور معبود نہیں، انت ربی وانا عبدک، تو میرا رب پیدا کرنے والا، میں تیرا بندہ، اللہ تو مالک میں تیرا بندہ۔ اور پھر یہ بھی کہے ظلمت نفسی، اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھا ہوں، اور واعترفت بذنبی، اللہ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہا ہوں، فاغفر لی ذنوبی جمیعا، میرے سارے گناہ معاف کر دے، انہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اللہ مجھے کوئی اور داری نظر نہیں آتا جو یہ گناہ معاف کر سکے۔ محبوب نے کسی اور کو نہیں کہا۔ ہاں حقوق العباد ہیں، اگر یہ حقوق اللہ سمجھ آئیں گے تو 100 دفعہ سوچے گا کہ میں گناہ کر رہا ہوں، میں بندے کا حق مار رہا ہوں۔ جہاں حقوق اللہ کی بات ہے حقوق العباد سامنے اور ذہن میں ساتھ رکھیے، اللہ تو ہی ہے گناہوں کو بخشنے والا، اللہ تو ہی ہے وحدنی لاحسن الاخلاق۔ اللہ تیرا تعارف یہ ہے کہ تو نے میری زندگی بنائی، میرا خلق بنایا، میری تخلیق کی، اللہ میرے اخلاق اچھے کر دے اور اچھے اخلاق کی طرف لے جا۔ لا یہدی لاحسنھا الا انت، اللہ اچھے اخلاق بھی تو توفیق نہ دے تو نہیں بنتے، رویے اچھے نہیں بنتے، اللہ توفیق دے دے۔ واصرف عنی سیئہ، اللہ جو برے ہیں مجھے اس سے روک دے۔ لا یصرف عنی سیئہ الا انت، اللہ برے اخلاق، برے رویے، برے وتیروں سے بھی اگر کوئی دور کر سکتا ہے تو تو لبیک وسعدیک والخیر کلہ بیدیک، لبیک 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 کہا کر، لبیک بولا کر، کس کو؟ اللہ کو۔ لبیک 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 محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثنا میں بولتے تھے، رب کے سامنے کھڑے ہو کے بولتے تھے، خود کو گاڑ کے بولتے تھے، قدم جوڑ کے بولتے تھے، رب کے سامنے حاضر ہو کے بولتے تھے، اللہ کو اللہ اکبر کہہ کے بولتے تھے، لبیک و سعدیک۔ اللہ ساری خوش بختیاں تو دیتا ہے، تیرے در پہ تیرا بندہ حاضر ہے۔ مجھے ایک نوجوان پوچھنے لگا، میں ایک پروگرام پہ تھا، کہنے لگا جی یہ لبیک یا رسول اللہ کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے؟ میں نے کہا میرے محترم، جس پیغمبر کی محبت میں یہ کہہ رہا ہے اس محبوب کو ساری زندگی میں نے 2 طرح کے جملے کہتے سنا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، یا یہ کہتے ہوئے سنا ہے لبیک وسعدیک والخیر کلہ بیدیک والشر لیس الیک انا بک و الیک تبارکت و تعالیت۔ یہ تیرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تھا، اور یہ جملہ تھا، یہ سلوگن تھا، یہ بولتے تھے، یہ کہتے تھے، یہ کہلواتے تھے، یہ پڑھا کر یہ تو شاید ہمیں یاد بھی نہیں ہوتا، یہ تو ہم کہہ بھی نہیں پاتے۔ کہا کیجئے لبیک وسعدیک، اللہ خوش بختیاں تو دیتا ہے، والخیر کلہ بیدیک، بھلائیاں ساری تیرے ہاتھ میں ہیں، ساری تو دیتا ہے، والشر لیس الیک، اللہ شر اور جرم اور گناہ یہ میری ذاتی غلطیاں، یہ میرے جرم ہیں، اللہ تو نے بتا دیا، تو نے سمجھا دیا، انا بک، اللہ میں تیرے ساتھ، و الیک، تیری طرف ہی آنا ہے، تو نہیں تو میں کچھ بھی نہیں، تیرے بغیر میں کچھ نہیں، اللہ تو ہی ہے، تیرے سہارے، تیرے آسرے، تیری محبتیں، تیری چاہتیں، تیری نوازشیں، تیری عنایتیں، تیری رحمتیں، تیری نعمتیں، اگر یہ نہ ہوتی تو میں کچھ نہ ہوتا۔ اللہ میری زندگی کا ایک ایک پل، ہر سال گرا، ہر دن، اللہ تیری طرف، تیری طرف، میرے قدم تیری طرف، میں قبر کی طرف، میں قبرستان کی طرف آ رہا ہوں، تیری طرف، تبارکت و تعالیت، برکتیں تیرے ہاتھ میں، بلندیاں تیرے پاس، استغفرک و اتوب الیک۔ ایسے نہیں ہوتا کہ جیسے ایپلیکیشن لکھی جا رہی ہے، جرم لکھے جا رہے ہیں، گناہ بخشوائے جا رہے ہیں، معذرت پہ معذرت ہے، التجا پہ التجا ہے، التماس پہ التماس ہے، رب کے سامنے جھکے جھکے سے، بچھے بچھے سے۔ اگر یہ چیزیں رب کے سامنے آ جائیں تو کیا خیال ہے بندو کے سامنے اکڑ رہے گی؟ بندو کے سامنے اکڑ رہے گی، رضیت باللہ ربا، جو رب کے سامنے۔ لیکن ایک فرق محسوس کیجئے جو آخر میں کہنا چاہتا ہوں، ہم کچھ لوگ اللہ کے سامنے تو واقعی ایسے گڑ گڑاتے ہیں، روتے بھی ہیں، مانگتے بھی ہیں، مناجات بھی کرتے ہیں، ترلے بھی کرتے ہیں، آنسو بھی بہاتے ہیں، داڑیاں بھی بھگوتے ہیں، لیکن باہر نکل کے رب کے بندو کے جب حق مارتے ہیں تو پھر ہمیں یاد نہیں رہتا کہ وہ رب العالمین ہے۔ آج اگر میں ظالم ہوں تو میرے سے بڑا ظالم پیدا کر کے میرے اوپر ڈالا جا سکتا ہے، آج اگر وہ مظلوم ہے تو ممکن ہے میری جگہ کل کو وہ بھی آ سکتا ہے۔ بھول جاتے ہیں
اگر الحمدللہ رب العالمین فاتحہ نماز کے اندر اور نماز کے اندر انابت اور للہیت اللہ کا ڈر اور یہ اس کیفیت میں پڑھی جائے کہ زندگی کی آخری نماز ہے صلی صلاۃ مودعن کہ اس کے بعد کچھ نہیں، تو پھر رب کے سامنے اپنے جرم، بندوں کے ساتھ کیے ہوئے جرم، مخلوق پہ کی ہوئی زیادتیاں اور اللہ کے حق مارے ہوئے سارے ہی یاد آتے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ وہ پھانسی کے گھاٹ کی آخری نماز ہو کہ کہا جائے کہ بول تیری آخری خواہش کیا ہے، اور وہ کہے کہ صرف 2 رکعت، اور ان 2 رکعتوں میں اس کی جو کیف ہے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنی نماز میں ایسی کیفیت پیدا کر، یہی نماز تیری زندگی کا وعدہ ہے رب سے، یہی وعدہ ہے۔ اولئک ھم الوارثون، یہی وارث ہیں جو جنت الفردوس کے وارث بنیں گے۔ یہی نمازوں کی محافظت ہے اور یہی نمازوں کے اوپر پیرا ہے اور یہی نمازوں کے اندر صداقت ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو نماز کے اندر پڑھی جانے والی فاتحہ اور اس فاتحہ کی پہلی آیت اللہ کی ربوبیت، اللہ کے ساتھ جڑنا، اللہ کی جو ہے عدم شراکت کے ساتھ بغیر شرک کے ایک خوبصورت توحید خالص کے ساتھ بندوں کے ساتھ بھی اللہ مخلص ہونے، اللہ کے حق اور بندوں کے حق جہاں جہاں مارے ہیں اس کی معذرت کرنے، رجوع کرنے، انابت کرنے اور لوٹنے کی توفیق بھی دے دے۔ اللہ میری نماز میں چاشنی پیدا کر دے اور مجھے وہ بنا دے جیسا اس کو پسند ہے۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ سبحانک اللہم وبحمدک۔